حساب سے اور اس بندے کے مقابلے میں اس بندے کے حساب سے اس سے بیٹھ کے ڈسکس کیا جا سکتا ہے. یہ اتنا بڑا ایشو نہیں ہے, یہ شادی ارینج ہے اس کی بچے کی. جب تک اس کو ادا یاسمین کو یہ چاہیے کہ یہ کوشش کریں کہ یہ زیادہ سے زیادہ گولڈن کلر کی چیزیں استعمال کریں, اس سے ان کا ٹیمپرامنٹ اور ٹیمپریچر تھوڑا سا بیلنس ہو سکتا ہے. ٹیمپریچر ہاں بیلنس سے مراد آپ یہ کہہ لیں کہ قابل کنٹرول اور قابل برداشت رویہ ان کا ہو سکتا ہے. غصہ آنا یا جذبات ہونا اچھی بات ہے, ان دونوں کا اظہار پرابلم کریٹ کر دیتا ہے. اگر کسی میں غصہ ہے کوئی جذبات ہے تو یہ کوئی اتنا بڑا پرابلم نہیں ہے, انسانی رویہ ہے. جی جی ادا یاسمین کے حوالے سے ڈیجٹ نام عدد نمبر کے مطابق وہ 6 بہت اچھا بن رہا ہے. 2013 کا ڈیجٹ 6 بنتا ہے, 2+1+3+ = 6. تو اس لیے اگر